بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حضرت عائشہ کا ایک فرمان سناتا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بیوی پر اتنا رشک نہیں آیا جتنا مجھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا پر رشک آیا, اور میرا کیا حال ہوتا اگر میں ان کے زمانے کو پاتی. اس رشک کا کوئی سبب نہ تھا مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بہت یاد کرتے. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری ذبح کرتے اور عورتوں میں سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کسی سہیلی کو ڈھونڈتے اور پھر ان کو ہدیہ دے دیتے. ترمذی کی حدیث ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بیوی پر یعنی کسی بیوی پر اتنا رشک نہیں مجھے آیا جتنا حضرت خدیجہ پر آیا. وہ کہتی ہیں میرا کیا حال ہوتا اگر میں ان کے زمانے کو پا لیتی. اس رشک کا کوئی سبب نہ تھا مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بہت یاد کرتے. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکری ذبح کرتے اور عورتوں میں سے حضرت خدیجہ کی کسی سہیلی کو ڈھونڈتے اور پھر ان کو ہدیہ دیتے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور ایک بار درود شریف ضرور پڑھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.